ਕਰ ਮਰੂ ਕੌਂਸ ਦਾ ਪੁੱਤ ਪਹਿਲਵਾਨ ਐ ਵਰਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਦਾ ਕੌਂਸ ਦਾ ਵਨ ਬਸਮ ਗਲੋ ਵਰਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਦਾ ਤੇ ਕੌਂਸ ਪਹਿਲਵਾਨ ਪਹਿਲਵਾਨ ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਜਨ ਬਿਲਾਨ ਕਰ ਲਗਿਆ ਹਾਰ ਅੱਖਾ ਗੁਲਾਮ ਸਰਰ ਉਠੋ ਮਰਮ ਅਜੀ ਮੇਰ ਜਫਾ ਗੁਲਾਮ ਸਰਰ ਰੋ ਫਕੀਰ ਦੇ ਪਰ ਦੇ ਫਕੀਰ ਬਾਵ ਲਗੇ ਤਾ ਲਗੇ ਤੋੜੀ ਫਕੀਰ ਦੇ ਪਰ ਦੇ ਫਕੀਰ ਦੇ ਹਾਰ ਫਕੀਰ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਸਰਰ ਮਰਮ ਅਜੀ ਮੇਰ ਮਰਮ ਅਜੀ ਮੇਰ ਜਫਾ ਲਗੇ ਤੋੜੀ ਲਗੇ ਤੋੜੀ ਅਜੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਜੀ ਤੇ ਦੋ ਛੋੜ ਚਾਹ ਜਾਓ ਆ ਜਾ ਹੋ ਜਾਓ ਪਹਿਲਵਾਨ ਪਛਾਣ ਪਛਾਣੇ ਖੰਡਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਕਰੇ ਕਰੇ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਆਈ ਬਾ ਪਛਾ ਲਾਲੋ ਲਾਲੋ ਬਚਾ ਐ ਖੰਡਰ ਨਵਾਜ਼ ਐ ਨਵਾਜ਼ ਕਿੰਨੇ ਦੋ ਟੈਟਰੀਏ ਪਹਿਲੇ ਬਚਾ ਖੰਡਰ ਹੋ ਚੰਗੇ ਬਚਾ ਬਚਾ ਲਾਲੋ ਬਚਾ ਇਨਾਮ ਜੋ ਪਠਾਨ ਕੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆਏ ਇਨਾਮ ਜੋ ਪਠਾਨ ਇਨਾਮ ਜੋ ਬਦਲ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਪਠਾਨ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਲਾਲੋ ਕੜੇ ਜੋ ਕੋਚਾ ਜੋ ਲਾਲੇ ਜੋ ਕੰਦਰ ਕਿਉ ਪਠਾਨ ਜੋ ਕੰਦਰ ਕਿਉ ਹਾਂ ਪਹਿਲਵਾਨ ਕਾਮਲ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਕਸਮ ਕਰਵਾਏ ਨਾ ਕੋਚਾ ਹੈ ਦਾ ਪਹਿਲਵਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨਵਾ ਅਰੇ ਸਾਹਿਬ ਨਵਾ ਕੁਰਬਾਨ ਦਾਦਾਰੀ ਅੱਜ ਭਜੀਆ ਸਜਾ ਤੇ ਕਰੇ ਭਈ ਵਿਦਾਨ ਉਹਦੇ ਦਾਰਨ ਕਮਾਨਨ ਪਰੇ ਪਹਿਲਵਾਨ ਪੰਜਵੀਹ ਸੌ ਅਠਾਈ ਹਜ਼ਾਰ
راج پلا تھیا راج مناخو بڑی پب لگاج مجھے باج میل سے فضل نام کو غریب ہیں چو سرگا بڑی مہربانی قربان ہو چلی علی حسن بھائرن ہیں مجھے پر خدمت کے آئے ہیں کل رات عجیب سے مہمان ہونے جائے ہوں پہلوان شیر غلام کا روٹو حج جی شیر غلام پہلوان قربان قربان دیکھو تاری کہو کا دل کر لائے اندر ارے تو یہ بولی اکھنے تھا ہوں پہلوان اللہ رے واہ جی وارے حاجی وارے حاجی ہاتھی بوڈا پہلوان فکرے پنجاب خان اٹھو سان خان کیا سان خان اٹھائے اے حاجی کامل خان پلی فرید پلی احمد بھی پلی نواز پلی عدل حاجی پلی احمد بھی پلی فیاض علی پلی پہلوان مہربانی پلی جی غلام دین پلی عدل حاجی اج عدل حاجی بیٹھا جی پلن عدل حاجی پہلوان مہربانی سان خان جی ہاں سان اٹھو تولو جہار پڑھا سجدہ دے شاہ مسانی ائی با چئی روز جہار پڑھا جا فقیر غلام کرم جو با گئی با پہلوان با نیاز واہ ہن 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 با نیاز با سو ہوا با نیاز وا با سو فقیر پنجاب بچی چاچر اے تاری بڑی مہربانی انا چھت دور دی گاہ با پہلوان ہن سارے فقیر پنجاب بشیر چاچر پہلوان ممتاز اے پہلوان اگے تو گیو تو گئے ممتاز پئی مل تھگی جن تو پئی مل پئی تھگی جن تو نہ مجھے لگا سدا دن سینے نے اے اے نے کہا اچھا اج بھائی لگا اے سدا کام جو پیارو عبد الحاج پلی اے کامل بھائی بیا پنچ روپے علی مجے بلا کال کال کامل کرے بیا پنچ علی مجے پہلوان اوپیز بکھو ریسا جی کامل پلائے پنسوڑ جا پچھان دے پنسوڑ جا پہلوان اوپی بکھے دے واہ جی کامل پلی جی آجی واہ پہلوان آجی سان کجل جا گھر آئی آجی کامل ہانے قربانی پکرے پنجاب بشیر ساتری دا اجر میدان میدن پہلوان آجی بری پب لگائے شیخ آجی دکان دا جی پہلو حلی پچھان واہ لکمان واہ لکمان لند واہ علی پٹھان پنسو پلائے علی مدے مہربانی صاحب نمائندے جی میں تمام تھوڑے جو پہلوان بڑی مہربانی رشن کے رشن کے رشن کے علی پٹھان رشن کے دکاندار شیخ آجو کجو خرید علی دکاندار جی پہلوان بڑی کاش نکیا دکاندار پہلوان علیم عبد الہادی پلی جو موصل مہربان عبد الہادی پلی اے وری نام نو حاج عبد الہادی پن تو پیری وری نام نو استاد ائی دے وری مہربانی عبد الہادی پلی دے مہربان رہی سردار خان جان محمد داہری جان محمد داہری دے پیارو ہے ہمارو رضا ان دے پیارو ہے ائی وری عزیز لاٹو کونسلر عزیز لاٹو اللہ رے سارے پٹھان وا اللہ رے مارے دے وا دا کتے توجہ کٹ پہلا ملاکڑو پہلے حد بجیا ساتم کا بائے تاریخ ملاکڑو پہلوان مسید خواہ پہلان اوٹھا حدہ یہ اوٹھا کو اوٹھا کو مجھو مانا اے ٹرو کن اوٹھو بلا ساون ساون اوٹھو امام بھی گوٹھو با قربان ہوا اے تاری با ہمنا لگا با ہاتھی کسو علی پاک قدر رسو قدر با عبدالحادی با عبدالحادی پلی اچھے جو اے نام عبدالحادی ہاتھی بڑھ رہا ہے ہاتھ آ کر بابا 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 نہیں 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 اشاری ہاتھ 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 ہاتھ